الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم ناظرين یہ پروگرام شریعت کے ایک انتہائی اہم اور حساس مسئلے سے متعلق ہے، ایک ایسے ٹاپک سے متعلق میرے بھائیوں ہماری گفتگو ہوگی جس کا تعلق ہر انسان سے ہے، ہر فیملی سے ہے، اور جو بھی ایک انسان کے رشتہ دار ہوتے ہیں ان سارے رشتہ داروں سے اس کا تعلق ہے۔ اس لیے ہم تمام مسلمانوں پر یہ فرض ہے کہ ہم ترقے سے متعلق اتنی بنیادی معلومات ضرور حاصل کریں جو جاننا ہر انسان کے لیے ضروری ہے، ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، ہر مسلمان مرد عورت کے لیے ضروری ہے۔ اس لیے اس پروگرام میں انشاءاللہ تھوڑا تھوڑا کر کے آپ کے سامنے ہم ترقہ کے مسائل ذکر کریں گے، اس سے متعلق لوگوں میں جو غلط فہمیاں ہیں اس کے تعلق سے بھی کچھ باتیں آپ کے سامنے ذکر کریں گے، اور جو اعتراضات کیے جاتے ہیں اسلام کے اس نظام سے متعلق انشاءاللہ ان اعتراضات کے تعلق سے بھی چند باتیں آپ کے سامنے عرض کی جائیں گی۔ ہماری شروعات جو ہے اس مسئلے سے متعلق وہ یہ ہے کہ اسلام ایک مکمل نظام حیات کا نام ہے، اسلام نے ہمیں ایک مکمل زندگی کا نظام دیا ہے، اس کا تعلق ہماری زندگی سے بھی ہے، اس کا تعلق ہمارے مرنے کے بعد بھی ہے۔ ہماری زندگی سے متعلق جو مسائل ہیں ہم اسے حاصل کرتے ہیں، اس کے بارے میں پڑھتے ہیں، جانتے ہیں، اور مرنے کے بعد جو مسائل شروع ہوتے ہیں جن میں ایک اہم چیز ہے طریقے سے متعلق، میت کے چھوڑے ہوئے مال سے متعلق جانکاری حاصل کرنا، عام طریقے سے ہم اس کی طرف توجہ کم دیتے ہیں، اور توجہ نہ دینے کی وجہ سے، جانکاری نہ ہونے کی وجہ سے اس سلسلے میں غلطیاں میرے بھائیوں بہت ہو جاتی ہیں۔ اس لیے سب سے پہلے آپ کے سامنے ہم یہ ذکر کریں گے کہ اس علم کو سیکھنے کی اہمیت کیا ہے، اسلام نے اسے کتنا امپورٹنس دیا ہے، کتنی اہمیت ہے اس کی اسلام کے اندر۔ اس کی اہمیت کا اندازہ آپ کو اس سے ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام مجید میں علم فرائض سے متعلق، طریقے سے متعلق بڑی تفصیل سے ہمیں معلومات دی ہیں۔ آپ نماز کے مسائل کو تفصیل سے قرآن میں نہیں پائیں گے، روزے کے مسائل کو تفصیل سے قرآن میں نہیں پائیں گے، آپ زکوٰۃ کے مسائل کو پوری تفصیل کے ساتھ قرآن میں نہیں پائیں گے، حج کے مسائل کو پوری تفصیل کے ساتھ قرآن میں نہیں پائیں گے، لیکن طریقہ کا یہ مسئلہ، فرائض کا یہ مسئلہ، کسی کے مرنے کے بعد اس کے چھوڑے ہوئے مال کو کس طریقے سے تقسیم کیا جائے اور اس میں کس کا حق بنتا ہے، کس کا نہیں بنتا ہے، اس پورے مسئلے کو اسلام نے، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں بڑے ڈیٹیل کے ساتھ، بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے۔ اس لیے فرائض سے متعلق یہ معلومات میرے بھائیوں زیادہ تر ہمیں قرآن میں مل جاتی ہے، اس کا بہت تھوڑا سا حصہ حدیث میں ذکر کیا گیا ہے، اور کتاب و سنت کی یہ باتیں اہل علم نے ہر زمانے میں اپنی کتابوں میں اس کو مناسب جگہ دی ہے، بہت زیادہ اس کو اہمیت دے کر کے اس چیپٹر کو خاص طریقے سے ذکر کیا ہے۔
امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں باقاعدہ کتاب الفرائض کے نام سے ایک کتاب رکھی ہے، اور اس کے اندر اس سے متعلق جو معلومات ہیں، بنیادی معلومات، وہ سب ذکر کی ہیں۔ مفسرین نے اپنی تفسیر کی کتابوں میں فرائض سے متعلق معلومات جب آیت میراث اس کی تفسیر کرتے ہیں تو فرائض سے متعلق معلومات وہ بھی بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر کرتے ہیں۔ فقہ کی کتابوں میں بھی اس کو مناسب جگہ دی گئی ہے۔ ان سب کے باوجود اہل علم نے فرائض سے متعلق مستقل کتابیں لکھی ہیں، مختلف تصنیفات اس کے اندر موجود ہیں، کیونکہ اس علم کی بڑی اہمیت ہے، اور جتنی اس کی اہمیت ہے اتنی ہی اہمیت اہل علم نے پہلے سے اس کو دے رکھی ہے۔ لوگ اس کے بارے میں جانتے رہے، اس کے بارے میں لکھتے رہے، اس کے بارے میں پڑھاتے رہے، پڑھتے رہے، ساری چیزیں چلتی رہیں، لیکن ہماری بدقسمتی یہ رہی کہ ہمارا جو عوام کا طبقہ ہے اس کو اس سے بے خبر رکھا گیا، اس کو اس سلسلے میں جانکاری نہیں دی گئی۔ یہ بڑی ہی افسوس کی بات ہے، لیکن میں ذکر کر رہا ہوں کہ آج ہمارے خطبہ بھی کبھی بھی خطبے کے اندر میراث سے متعلق اور میراث کی صحیح تقسیم سے متعلق، طریقے کو صحیح انداز سے اس کے مستحقین تک پہنچایا جائے، اس کے بارے میں کوئی بات ذکر نہیں کرتے ہیں۔ کبھی یہ نہیں بیان سنیں گے آپ کہ ترکے کی تقسیم میں غلط طریقہ اپنایا جا رہا ہے، ترکے کی مناسب تقسیم نہیں ہو رہی ہے، بھائی اپنی بہنوں کو ان کا حصہ نہیں دے پا رہے ہیں، بیٹیوں کو مناسب طریقے سے حصہ نہیں مل پا رہا ہے، کہیں ان سے یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ہم نے شادی کے موقع پر بڑا خرچ کیا تھا، بہت جہیز دے دیا تم کو، ہم نے شادی کے موقع پر جو دے دیا وہ تمہارا ہو گیا، اب اس کے بعد ترکے میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں، ترکے کی تقسیم میں ان کا کوئی نام نہیں آتا۔ اگر کبھی کسی بہن نے کھڑے ہو کر کے ترکے کا مطالبہ کر لیا، کہہ دیا کہ نہیں مجھے بھی طریقہ چاہیے، تو یہ سننا پڑتا ہے بھائیوں کی طرف سے کہ اگر تم کو طریقہ چاہیے تو ٹھیک ہے ہم تم کو دے دیں گے، لیکن اس کے بعد ہمارا تمہارا تعلق ختم ہو جائے گا، ہم سے تمہارا ناتا ٹوٹ جائے گا، پھر کبھی ہمارے دروازے پر مت آنا، ہمارا تمہارا کوئی تعلق باقی نہیں رہ جائے گا۔ کتنی عجیب بات ہے یہ، کسی کو اس کا حق دو، حق دو، وہ اپنا حق مانگے تو ہم یہ کہیں کہ ہم تمہارا حق دیں گے، لیکن اس کے لیے کیا کنڈیشن ہے کہ اب اس کے بعد تم ہمارے دروازے پر کبھی مت آنا۔ یہ کتنی ناانصافی کی بات ہے، اس طرح سے رشتوں کو توڑنا، رشتہ داری کو ختم کرنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی ہی سخت وعیدیں اس کے بارے میں سنائی ہیں۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رشتہ توڑنے والوں کو مفسدین میں شمار کیا ہے، یعنی فساد برپا کرنے والوں میں شمار کیا ہے، اور رشتہ توڑنے والوں کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ یہ لوگ جنت میں نہیں جائیں گے، اس کے باوجود بھی رشتہ توڑنے کی دھمکی دے کر کے بہنوں کو اس پر مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ اپنا حصہ نہ مانگیں اور ان کو ترکے میں حصہ نہ دینا پڑے۔ یہ کتنی عجیب بات ہے، اس میں کہیں نہ کہیں میرے بھائیوں اس جہالت کا بھی حصہ ہے کہ ہم میں سے اکثریت ترکے کے جو احکام ہیں، میراث کے جو احکام ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کے مرنے کے بعد اس کے ترکے میں جو لوگوں کا حصہ مقرر کیا ہے، ہمیں اس کی صحیح جانکاری نہیں ہے۔ علم نہ ہونا بھی ایک سبب ہے۔ میں کیوں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ میں نے ترکے سے متعلق مسائل مختلف مجالس میں ذکر کیے ہیں، اس سے متعلق میرے مختلف پروگرام ہو چکے ہیں، اور جب میں نے یہ باتیں پیش کی ہیں تو اسی مجلس میں بعض خواتین نے یہ کہا ہم سے غلطی ہو چکی ہے پہلے، ہم چاہتے ہیں اپنی غلطی کو اب سدھار لیں۔ سوچنا چاہیے، یہ بندوں کے حقوق سے تعلق رکھتی ہے چیز۔
یہ بندوں کے حقوق سے ہے، اور بندوں کے حقوق میں اگر کہیں کوتاہی ہوتی ہے تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ بھی اسے معاف نہیں کرتا ہے جب تک کہ وہ بندہ خود نہ معاف کرے۔ یہ بندوں کے حقوق سے تعلق رکھتی ہے جی۔ طریقہ میں کیا ہوتا ہے، کوئی شخص اپنے کسی رشتہ دار کا حق مال لیتا ہے، زمین جائیداد ہے، زمین جائیداد میں اس کا حق مال لیتا ہے، تو ہوتا کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کی زمین میں سے ایک بالشت بھی، ایک بالشت ہے، ایک بالشت بھی اگر ناحق لے لیا ہے تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن 7 زمینوں کا توق اس کی گردن میں ڈال دے گا۔ 7 زمینیں، جتنی زمین لیا ہے سب کی سب اس کی گردن پہ پڑنے والی ہے۔ یہ بھی کہا ہے قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ جو لوگ دوسروں کا مال ناحق طریقے سے کھاتے ہیں، حرام طریقے سے کھاتے ہیں، باپ کی چھوڑی ہوئی جائیداد، باپ کا چھوڑا ہوا مال جس میں سب کا حصہ تھا، اگر کسی کا حصہ نہ دے کر کے وہ مال کسی نے کھا لیا ہے تو یاد رکھیے یہ حرام کا مال کھا رہا ہے۔ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ایسے لوگ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں۔ جب یہ باتیں لوگوں کے سامنے ذکر کی گئیں تو یقین مانیے بعض لوگوں نے اٹھ کر کے کہا اب تک تو ہم سے غلطی ہو گئی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اس میں سدھار پیدا کریں۔ اب اس کا طریقہ کیا ہوگا، اس کا حل کیا ہوگا کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم صحیح طریقے سے، اسلامی طریقے سے، شرعی طریقے سے ہمارے باپ کے چھوڑے ہوئے مال کو ہم تقسیم کریں، کیا طریقہ، جاننے کی لوگوں کو خواہش۔ اس کا مطلب کیا نکلتا ہے کہ بہت سے لوگ جانکاری نہ ہونے کی وجہ سے بھی اس طرح سے اس میں غلطی کا شکار رہے ہیں اور ان سے اس طرح کی غلطی ہوئی ہے۔ اگر صحیح علم لوگوں کو دے دیا گیا تو مجھے یقین ہے، رب العالمین کی ذات سے مجھے امید ہے، یقین ہے مجھے کہ اللہ تعالیٰ بہت سے گھروں میں اس کی وجہ سے سدھار پیدا کر دے گا، بہت سے گھروں میں اصلاح ہو جائے گی، اور بہت سے گھر جو کہ طریقے کی صحیح تقسیم نہیں کرتے ہیں، عین ممکن ہے بلکہ ہمیں یقین ہے کہ آئندہ جب وہ سن لے اس پورے پروگرام کو تو انشاءاللہ ضرور بھی ضرور وہ طریقے کی صحیح تقسیم کریں گے۔ باپ کا چھوڑا ہوا مال، کسی رشتہ دار کا چھوڑا ہوا مال جو طریقہ چھوڑ کر کے گیا ہے، کسی شخص نے اس پر اگر ناجائز قبضہ کر لیا ہے، دوسروں کا حق مار لیا ہے، کتنے دن کھائے گا میرے بھائی، کتنے دن یہ اس کے کام آئے گا، چند دن کھائے گا، چند مہینے کھائے گا، ممکن ہے چند سال کھا لے، یہ بھی ممکن ہے کہ یہ اپنی قبر تک پہنچنے سے پہلے تک کھا لے کہ چھوڑنے والے نے بہت مال چھوڑا تھا، زندگی بھر بیٹھ کر کھاتا رہا، لیکن ایک نہ ایک دن تو قبر میں جانا ہے، اللہ تعالیٰ کے یہاں جا کر کے حساب کتاب دینا ہے۔ یہ جو زندگی بھر کھایا ہوا مال ہے وہاں تو سب نکل جائے گا، وہاں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ دنیا کی چند دن کی زندگی کے لیے ہم اتنا بڑا بوجھ کیوں آخرت میں لے کر کے جانا چاہ رہے ہیں، کیوں اتنا بڑا بوجھ لے کر کے جانا چاہ رہے ہیں، بہت بڑا بوجھ ہے میرے بھائیو۔ اگر کسی کا کوئی ناحق مال طریقے میں کسی کا حصہ بن رہا تھا، نہیں دیا ہے، ناحق مال کھا کر کے بیٹھا ہے، جتنے دن بھی کھایا ہو، یاد رکھیے قیامت کے دن اسے ایک ایک پائی کا حساب دینا ہوگا۔ کچھ نہیں تو کیا ہوگا قیامت کے دن، اس کی نیکیاں اٹھا کر کے اس مظلوم شخص کو جس کا مال اس نے کھایا ہے، جس کا طریقے میں حق بنتا تھا اور جائیداد میں حق بنتا تھا نہیں دیا ہے، اس کی نیکیاں اٹھا کر کے اس کو دے دی جائیں گی۔ اگر نیکیاں ختم ہو گئیں تو سامنے والے کی برائیاں، جس کا حق مارا ہے اس کی برائیاں اس کے اوپر لاد دی جائیں گی، اور دوسروں کی برائیاں لے، انسان کی اپنی برائیاں ہی کیا کم ہوتی ہیں، دوسروں کی برائیوں کا بوجھ لے کر کے قیامت کے دن
اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضر ہوگا، اس سے بڑا مفلس کوئی اور انسان نہیں ہوگا۔ اس دنیا کے اندر چند دن کی زندگی میں دوسرے کا مال لے کر کے مالدار بننا چاہ رہے تھے، قیامت میں کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری امت کا یہ سب سے مفلس آدمی ہے، سب سے مفلس آدمی ہے۔ ایک مرتبہ صحابہ کرام سے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بتاؤ مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے رسول، جس کے پاس درہم نہیں، دینار نہیں، مال نہیں، جس کے پاس روپیہ پیسہ نہیں، وہی مفلس ہے۔ آپ نے کہا نہیں، میری امت کا مفلس وہ شخص ہے جو کل قیامت کے دن آئے گا تو نیکیاں لے کر کے، بڑی نیکیاں کی ہوں گی، بڑے اچھے کام کیے ہوں گے، لیکن آیا ہے تو دوسروں پر ظلم کر کے بھی آیا ہوگا۔ اس ظلم کی ایک شکل میرے بھائیو یہ بھی ہے کہ وہ دوسرے کا مال ناحق کھایا ہوگا، اس ظلم کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اس نے جائیداد میں اس کے مستحقین کا جو حصہ بنتا تھا، ترکے میں جو اس کے مستحقین کا حصہ بنتا تھا نہیں دیا ہے۔ قیامت کے دن آئے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو پہلے تو اس کی نیکیاں اس کے بدلے میں دے دی جائیں گی، نیکیاں ختم ہو جائیں گی، تو جن کا حق مارا ہے ان کی برائیاں اس کے اوپر لاد دی جائیں گی، برائیاں لاد دی جائیں گی۔ سب سے بڑا مفلس یہ شخص ہوگا۔ ہم میں سے کون ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں، جو بھی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، سب سے میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہم میں سے کون ہے جو دنیا کی چند دن کی مالداری کے لیے آخرت میں مفلس ہونے کو پسند فرمائے گا؟ یقین مانیے ہر ایک کی زبان سے یہی نکلے گا کہ ہم ہرگز ہرگز آخرت کی مفلسی نہیں چاہتے۔ دنیا میں روکھی سوکھی کیسی بھی کٹ جائے کوئی بات نہیں ہے، یہ تو چند دن کی زندگی ہے، یہاں کا سکھ بھی عارضی ہے، یہاں کا دکھ بھی چند دن کا ہے، اور آخرت کی کامیابی بھی ہمیشہ کی ہے اور وہاں کی ناکامی بھی ہمیشہ کی ہے۔ آخرت میں اگر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ملی تو وہ بھی ہمیشہ کی ہیں، اگر جہنم میں جانا پڑا تو جہنم کا عذاب بھی میرے بھائیو بڑا سخت عذاب ہے۔ کون ہے جو دنیا کی چند دن کی کامیابی کے لیے آخرت کو نظر انداز کرے؟ آخرت پر ایمان رکھنے والا شخص ہرگز ہرگز یہ نہیں چاہے۔ اس لیے اس بات کو اچھی طرح سے نوٹ کر لیں، اس پروگرام کو دیکھنے والا ہر شخص، اسے سننے والا ہر شخص یہ بات اچھی طرح سے ذہن میں بیٹھا لے کہ ہمیں یہ پروگرام مکمل دیکھنا ہے، شروع سے آخر تک دیکھنا ہے، کیونکہ یہ عام تقریر کا پروگرام نہیں ہے، یہ ایک ایسا پروگرام ہے جس کا ہم سب کی زندگی سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ اور اگر ہم اس پروگرام کو صحیح طریقے سے دیکھ سکے، سمجھ سکے، تو ہماری زندگی کا بڑا ایک اہم مسئلہ اس سے سلجھ بھی جائے گا اور ہماری غلطیوں کی اس سے اصلاح بھی ہو جائے گی۔ کوشش کیجئے کہ شروع سے لے کر کے آخر تک اس پروگرام کے لیے وقت نکالیں اور اسے ضرور دیکھیں، ضرور دیکھیں، تاکہ تعلق بنا رہے۔ ایک کے بعد ایک ایپیسوڈ دیکھتے جائیں گے، علم بڑھتا جائے گا، علم حاصل ہوتا جائے گا، اور آخر میں طریقہ کیسے تقسیم کیا جاتا ہے، کسی کے مرنے کے بعد اس کے چھوڑے ہوئے مال، چھوڑے ہوئے حق کو اس کے مستحقین تک کیسے پہنچایا جاتا ہے، یہ پورا علم آپ کے سامنے سورج کی طرح بالکل روشن ہو جائے، پورا جو ہے علم آپ کے دل دماغ میں بیٹھ جائے۔ اس انداز سے میرے بھائیو اس پورے پروگرام کو آپ کو دیکھنا، اس انداز سے اس پورے پروگرام کو سننا ہے، اتنی توجہ اس کی طرف دینا ہے۔ میری پوری کوشش ہوگی کہ اس طریقے سے اس کو بیان کروں کہ ہر عام آدمی بھی اس کو اچھی طرح سے سمجھ جائے اور اسے کوئی پریشانی نہ ہو، پوری میری کوشش ہوگی۔ یاد رکھیے اس بات کو بھی کہ یہ پروگرام جو کہ فرائض سے متعلق ہے، یہ پروگرام جو کہ کسی کے مرنے کے بعد اس کے چھوڑے ہوئے مال کی تقسیم سے متعلق ہے،
اس کا ہر انسان سے تعلق. میں پھر اس بات کو دہراتا ہوں, کبھی کبھی بعض کتابوں میں پڑھ کر کے لوگ یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ یہ فرض کفایہ ہے, چند لوگ اگر اس کو سیکھ لیں تو کافی ہے. میرے بھائیوں, یہ فرض کفایہ صرف بعض اہل علم کے لیے, یہ اس کا تفصیلی بیان ہے. لیکن اس کی بنیادی معلومات تو سب کو جاننا چاہیے, کیونکہ ہر ایک کی زندگی سے اس کا تعلق ہے. بنیادی معلومات ہر ایک کو جو ہے معلوم ہونی چاہیے, ہر ایک کو سیکھنا چاہیے, اور کسی کو اس کے بارے میں ہم کسی بھی طرح کا اس کا ایکسکیوز, اس کی معذرت یہ تسلیم نہیں کرتے. یہ بات بھی نوٹ کر لیجیے. آج میں نے دیکھا کہ بعض جگہوں پہ ہوتا یہ ہے کہ لوگ جنازے کے مسائل, میت کو کیسے غسل دیا جائے, باقاعدہ اس پروگرام کو ویڈیو کی شکل میں دکھاتے ہیں, بیان کرتے ہیں. کسی کے مرنے کے بعد ہر آدمی اس کو غسل دے, یہ کوئی ضروری نہیں. محلے کے اندر ایک دو آدمی, چند آدمی, پانچ چھ آدمی اگر اس کام کو انجام دینے والے ہوں, پانچ چھ عورتیں وہ انجام دینے والی کافی ہے. اور اس میں اگر اس کو کوئی بھی علم نہیں ہے میرے بھائیوں, تو یہ بھی بیان کر دوں کہ میت کو کسی بھی طرح سے نہلا کر کے کفنا دیا ہے تو اس سے یہ فرض ادا ہو جاتا ہے. لیکن اگر طریقے کو غلط طریقے سے تقسیم کر دیا تو یاد رکھیے, زندگی سے لے کر کے آخرت کی منزل تک یہ اس کا پیچھا چھوڑنے والا نہیں. زندگی بھی گئی اور آخرت میں اس کی بڑی سخت سزا ہے. لا علمی کی وجہ سے اگر یہ ہے تو یہ بھی ایکسکیوز نہیں, کیونکہ اس علم کو سیکھنا ہر انسان پر فرض ہے, ہر شخص پر فرض ہے, کیونکہ اس کا تعلق اس کی زندگی سے ہے. اس لیے یہ ایک موقع ہے جو آپ کو دیا گیا ہے, ایک موقع ہے جو آپ کو ملا ہوا ہے. آج کی زبان میں کہوں تو یہ گولڈن اپارچونیٹی ہے آپ کے لیے کہ آپ اس پروگرام کو دیکھ کر کے اس علم کو صحیح طریقے سے حاصل کر لیں, تاکہ زندگی میں اور مرنے کے بعد بھی اس کی وجہ سے کسی پریشانی کا سامنا نہ ہو. زندگی میں بھی پریشانیاں ہو جاتی ہیں. کیسے پریشانیاں ہو جاتی ہیں؟ آدمی کبھی مرنے کے وقت میں ایسی الٹی سیدھی وصیتوں کی وجہ سے لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے. لوگ سوچ میں بڑھ جاتے ہیں, انہوں نے یہ وصیت کیا ہے, ان کی وصیت کے لحاظ سے یہ ہونا ہے. اس کو پتہ ہی نہیں تھا وصیت کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. وصیت سے بھی اس کا تعلق ہے, طریقے کا وصیت سے بھی تعلق ہے. اس لیے وصیت کے مسائل بھی اس سلسلے میں آپ کے سامنے انشاءاللہ ضرور آئیں گے, ہم اس کو بھی بیان کریں گے. زندگی سے بھی اس کا تعلق ہے. بعض لوگ ایسا کر دیتے ہیں کہ اپنی زندگی میں ہی اپنی جو زمین جائیداد ہے اپنے جو ہے مال کو بچوں میں تقسیم کر دیتے ہیں. یہ بھی کس حد تک صحیح ہے غلط ہے, اس کے بارے میں بھی تفصیل آپ کے سامنے آئے گی. اس لیے میں نے آپ سے کہا کہ اس کا تعلق زندگی سے بھی ہے اور اس کا تعلق مرنے کے بعد بھی ہے. اس لیے یہ علم ضرور سیکھیں اور اس علم کے تعلق سے اچھی جانکاری, صحیح جانکاری حاصل کریں. اور اسی صحیح جانکاری کے لیے ہم نے آپ کے لیے ایک پلیٹ فارم تیار کیا ہے. آپ اس پلیٹ فارم کے ساتھ جڑے رہیں اور اس جو ہے پروگرام کے ساتھ جڑے رہیں. اس کے جو بھی ایپیسوڈ ہیں موقع موقع سے جب بھی یہ نشر ہوں اسے ضرور دیکھیں, اسے سنیں. اس کے ذریعے سے آپ کی دنیا بھی بنے گی, آپ کی آخرت بھی سنورے گی. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.